عمر لکھل ہوندو عثمان لکھل ہوندو علی لکھل ہوندو چار چار گھنا آواز نہ آیو گھنا چار آواز نہ تو چار جکے چین کے منیدا جھنڈے ہٹو ایندا آمین سبحان اللہ چار گھنا چار آواز نہ آیو چار چار اللہ جا وڈا کتاب بھی چار مرسل نبی بھی چار وڈا ملائک بھی چار طرف بھی چار محمد جو نیانیوں بھی چار خلیفہ بھی چار محبوب مٹھے جے پیارن جی اس گول لتی پاک گلی محبوب مٹھے جے پیارن جی اساں گول لتھیا پاک گلی چشمن تے رکھی اساں چمدا ابو بکر عمر عثمان علی چشمن تے رکھی اساں چمدا ابو بکر عمر عثمان علی اے تو جو فرما ان لو الحمد یوم القیامت تحتہ آدم ودون ولا فخر فرمایا اصحاب مجھے تو لو سب نبی امام محمد جے جھنڈے جے ہٹا ہوندا سبحان اللہ سبحان اللہ دروازو بھی ماں کھول رائندو شفاعت بھی ماں محمد پڑھ ولا فخر قومے وڈائی نہ ہے فرمایا تو انا اول یحرک الہلک الجنہ فیفتح اللہ لی فیدخل دیا ومی فقراء المومنین ولا فخر فرمایا قیامت جے دکھارے جنت جو دروازو بند ہوں دو ماں محمد دروازو کھول رائی سبحان اللہ آواز دے سبحان اللہ فانا اول من یحرک الہلک الجنہ سبحان اللہ نبی صحیح فرمایا تو دروازو بند ہوں دو دروازو کھلی جو اندرو ملائک چھا جندو مرحبا یا مصطفی مرحبا یا مصطفی سب چو مرحبا یا مصطفی مرحبا یا مصطفی مرحبا یا مصطفی ہر دیوار جنت عرض کندو تو محبوبا ماں کے رب کریم حکم کیو ہو کیر بھی اچے تو دروازو نہ کھول جائے جے محمد اچے تو کھولے چل جائے اللہ محمد پان سا گڈ جنت میں وٹھی ویندس مسکین مومن دنیا دار آسودا 500 سال کو جنت میں ایندا مسکین 500 سال عمل جنت سبحان اللہ
پر مسکین بھی پنجے پیر تے کوہاڑی پان نہڑے صحیح ماں مسکینہ مسکینہ تے ان سا گڈو گڈ حضور دے فرمان تے ہلے پنج وقت نماز پڑھے اللہ سمجھے نماز پڑھے آمین چو ڈاڈا آمین چو پنج وقت نماز پڑھے قران کریم دی تلاوت کرے محبوب تے کثرت سا درود سلام پڑھے مصطفی کے صدا کرے انشاءاللہ اللهم احینی مسکینن وامتنی مسکینن وحشر زمرت المساکر یوم القیامه او مولا دنیا میں رہائی ماں محمد کے مسکینوں سے گھر رہا اور نے گھرائی مسکینوں سے گھر گھرا کیا مت جے نہارے جتھے مسکینوں جو ٹولو ہو جے ماں محمد ان دے وچ میں بیٹھو ہو جا ڈاڈا فرمایو مے فقرا المؤمنین ولا فخر فرمایو تما ساگر مسکین مومن ہوندا جے کہ ماں گد وٹھی ویندو پر ولا فخر وان اکرم الاولین والآخرین للہ ولا فخر فرمایا قیامت تے دیکھنے ماں مصطفی اولین آخرین کا ودیق عزت وارو ہوندو رب کریم وٹ پر موکے فخر کون ہے حبیب جے محبت رکھن وارو مدینے جے تاجدار پیار کرن وارو جی کی بھی کائنات اللہ خلقی آیا سب مجھے وچھے میلاد النبی جی محفل حضور صلی اللہ تعالی وسلم جی جے ولادت با سعادت تھی ہکڑی گال ضرور کرنی ہے جو میلاد جو جلسہ رکھلا حضور جی ولادت تھی اما جی فرمائے خرج منی نور مجھے بطن میں نور آیو اما جی جے منہ جو نظر کیا تو غسل کرایا آواز آیو امنا بے جان ضرورت کرے ماں لالی لبن کے لائے موکلیا کجل پر آئے موکلیو مصطفی کے سجارے موکلیو تور بھی تھلا تناڑو آئی کون نبی جے پیار کروارو اما جی جے ماں جو نظر کیا سر سجدے میں لگو پیو اللہم امتی لب پیا ہلن اللہم امتی او سنیو سنیو بلا نمبر 2 چوندا ہے 40 سال کو پو نبوت ملی یا ارے 40 سال کو پو ملے ہاں تو ولادت دے ٹائم میں امت کی یاد کرے ہاں کنت نبی آدم بین الماوتی آدم علیہ السلام ٹی پانی میں مسو ماں محمد اگے نبی جے پیار کڑوارو مصطفی جے محبت رکھڑوارو او جی جے مرضی فرمائے تھوڑی گھڑی جو مال سان رسول اکھن کا دیو اما جی فرمائے پریشان تھی وے بچوں کا نہ ویو آواز آیو تو توفو بھی مشارق الارض و مغاربها ادخلوا البحال یعرفوا باسمی اما جی جے آواز آیو تو مصطفی کے کھڑی ونجو شیر کھڑایو مشرق کا مغرب کا شمال کا جنوب کا اوبر کا اول تائی اول کا اوتر تائی سجا ملک محمد کے گھمایو دریا کے مچھ دعا گھری یاد یا اللہ انسان ونی زیارت کندا ملائک ونی زیارت کندا سب بچو کی زیارت کنجو سے اللہ دے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاش کو اما امنا جی جے آواز آیو تو خلو گل بہال لیا رب بسمی مجھے مصطفی کے دریا نے سمندر میں کھڑی وجو اے مچھن کے دیدار کرائے اے دریا ہرے مچھن دے جانور کے چو اے تماں جو محمد آ جے کو تماں جو نبی آئے سبحان اللہ سبحان اللہ اما جی جے لمحو تھوڑو لمحو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف تھیا سندس کپڑا مبارک پانی جا قطرہ جا کرن پر آواز پہنچی بخ بخ محمد بخ بخ محمد وا محمد وا محمد الا اہل دنیا الا اہل دنیا او محمد وا محمد وا محمد وا محمد اللہ دنیا پیدا کرے محمد مجھے قبضے میں نہیں چلی سبحان اللہ سبحان اللہ خود دائر بھی کہا کہ میں جو آواز چند چوائے سچ جے مٹھا پورن پھائی کدے اوپری سڑڑو کدے اوپری گچ تو جے محمد مرے مچ تا مٹ نہ کیا محبوب جو چند تو جی ذات
پاڑیاں کری اسی تو اچھو مجلات سجن سدائیں سوچ رو اماں تھی چیما کھڑی کرے ہنجمے رکھیو حضور کے کھیر پیایو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھیر پیتو کھبے پاسے جا رنم کھیر نہ پیندے اگر گھنے کوشش کر سائیں نہ پیندو حضور نمانا نہیں رکھی اماں کے سنگیو حضور فرمایا آمنا او اماں حلیما امین آیا ایکڑو پاسو مونجو آ جو مجھے بھا جو آ سبحان اللہ ماں اماں تم خیال تے نہ کندو اماں امین نبی آیا کڑائی چلو تو اج تو سہی ننڈے بڑے بھا کے مالا تھیا او ننڈو پی ننڈو تے چپ دی سبحان اللہ سبحان اللہ ایکڑے دے ماں تکیرے پہ کام اج ننڈو با کے بڑے بھا کے مالا ننڈے بھا کے پی ننڈو تے ہمرا اوتی بھی کے کاوڑ میں تے مولوی صاحب انہاں تے کاوڑ ننڈا بھی قران بھی قران ہیدی تو جو فرمایا فرمایا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اما حلیمہ کھڑی آئی او ڈاچی دے ویہان دے اب ڈاچی تے پلان رکھو ایک وانو وی بول پلان بمانو وی کجاؤ گھر جا پھت اگے یہ پوندا ہانے تسے گدا گادو تو کے سلو ایک دک میں سجو چروارو جو اٹھ پئی سبحان اللہ اللہ اکبر جے کو اما حلیمہ جی راچی او ڈبل پلان واری اما حلیمہ پویا ویچی رسول اللہ کہے جب رکھے ہارس کو حلیمہ جو مرس ہو وہ آڈو وچو ہانے ڈاچی کے اٹھانے دی کوشش کیا ڈاچی نہ تھیا نہ کڑ ہیو ڈاچی نہ تھیا اجا ڈاچی پو تے کد کرے جی جے ہارس نہ اٹھدی ماں مارے چھت مارے چھت مجھے محمد دے پٹھی دینی تھی کی اٹھدی ماں مصطفی کے آگے گیا ارے جانور مجھے نبی کی سبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم آدھو بیٹھا اما حلیمہ جمعے رکھو میں اما کھا بیا گما ہارس بویا بیٹھو ڈاچی اٹھی اکیلے ڈاچی رکھے والی بہتی